آداب عرض ہے ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں روبی اردو نیوز۔ سب سے پہلے نظر ڈالیں گے سرخیوں پر۔ وزیر صحت کے ہاتھوں سروجنی آئی ہاسپٹل میں آئی بینک کا کیا گیا افتتاح۔ آنکھوں کی عطیے کے لیے آگے آنے عوام سے کی گئی اپیل۔ کسانوں کو بیمہ پالیسی کی فراہمی، تلنگانہ حکومت کا کارنامہ۔ ریاستی وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ نے کیا دعویٰ۔ آئی سیٹ اور ایٹ سیٹ انٹرنس امتحان کے نتائج جاری کر دیے گئے۔ 90% سے زائد طلبہ ہوئے کوالیفائی۔ بے روزگار نوجوانوں کو ملٹی نیشنل کمپنیوں میں روزگار کا جھانسہ دیتے ہوئے لاکھوں روپیے کی رقم ایٹنے والے 5 افراد گرفتار۔ سینٹر زون ٹاسک فورس ٹیم نے کی کارروائی۔ گگن پہاڑ صنعتی علاقے میں واقع آئل کمپنیز اور گودامز پر محکمہ اوزان و پیمائش کی ویجلنس ٹیموں کا دھاوا۔ تیل کے ٹینز کیے گئے ضبط۔ دیکھتے ہیں خبروں کی تفصیل۔ ریاستی وزیر صحت کے لکشما ریڈی نے سروجنی دیوی آئی ہاسپٹل واقع ہمایوں نگر میں آئی بینک کا افتتاح انجام دیا۔ اس آئی بینک کو ٹی ایل کپاڈیا کے نام سے موسوم کیا گیا ہے۔ اس موقع پر مجلسی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج، ڈویژن کارپوریٹر عائشہ روبینہ کے علاوہ سپرنٹینڈنٹ آئی ہاسپٹل اور دیگر عہدیداران بھی موجود تھے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے مجلس رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے بتایا کہ اس آئی بینک میں رضاکارانہ طور پر اپنی آنکھوں کا عطیہ دیا جا سکتا ہے، جو کسی اندھے کو روشنی دینے کا کام کر سکتی ہیں۔ شرکا میں عطیہ دہندگان کے درخواست فارمز بھی تقسیم کیے گئے۔ وزیر صحت لکشما ریڈی نے سروجنی دیوی آئی ہاسپٹل میں آئی بینک کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ آنکھوں کے عطیے کا رجحان یوں تو ہمارے یہاں بڑی مشکل سے 2% سے بھی کم ہے، لیکن میں ریاست کی عوام سے اس بات کی اپیل کرتا ہوں کہ وہ اپنی آنکھوں کا عطیہ دیتے ہوئے ایسے افراد کو روشنی کی راہ ہموار کریں جو بینائی سے محروم ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ نئی ریاست تلنگانہ کی تشکیل کے بعد وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی جانب سے سرکاری دواخانوں کو عصری بنانے کی وجہ سے سرکاری دواخانوں پر عوام کا اعتماد میں اضافہ ہوا ہے۔ اس موقع پر مجلس کے رکن اسمبلی جعفر حسین معراج اور کارپوریٹر عائشہ روبینہ اور دیگر بھی موجود تھے۔ ہاسپٹل کا انسپیکشن بھی کیا گیا ہے۔ سروجنی آئی ہاسپٹل کے تقریباً 13 ایکڑ زمین پیچھے کنڈم ڈھیر کی طرح پڑی ہے۔ میں ایک زمانے سے صاحب کو ریپرزنٹیشن دے رہا تھا کہ بھائی سروجنی آئی ہاسپٹل کی جو زمین ہے اس کو ماڈرن بلڈنگ بنانا چاہیے۔ اس کا بھی آج ڈیٹیل انسپیکشن ہوا، بہت جلدی پورے پلانس کے لیے گئے ہیں۔ جلد سے جلد ہم یہ ہاسپٹل ایک اچھا اپگریڈ ہاسپٹل موجود ہے۔ انفراسٹرکچر میں بلڈنگ کافی پرانی ہو گئی ہے، بہت بہت شکریہ۔ ریاستی وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ نے کہا ہے کہ ملک کی آزادی کے بعد سے لے کر آج تک کسی بھی وزیر اعلیٰ نے کسانوں کو بیمہ پالیسی فراہم نہیں کی۔ تاہم وزیر اعلیٰ کے سی آر نے تلنگانہ کے کسانوں کو 5 لاکھ روپے کی بیمہ پالیسی فراہم کرنے کا جو اعلان کیا ہے وہ ملک میں ایک نئی تاریخ ہے۔
وزیر آئی ٹی کے تارک راما راؤ نے بتایا کہ ملک کی آزادی کے بعد سے آج تک کسی بھی وزیر اعلیٰ نے کسانوں کو بیمہ پالیسی فراہم نہیں کی ہے، لیکن وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے تلنگانہ کے کسانوں کو 5 لاکھ روپے کی بیمہ پالیسی فراہم کرنے کا اعلان کیا ہے اور اس پر 15 اگست سے عمل آوری کا آغاز ہو جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ کسی بھی کسان کی موت واقع ہو جانے کے اندرون 10 دن 5 لاکھ روپے کا چیک فراہم کر دیا جائے گا۔ وزیر آئی ٹی کے تارک راما راؤ نے بتایا کہ منڈل سطح سے لے کر شہری سطح تک ایل آئی سی عہدیدار کسانوں کے مکانات پہنچتے ہوئے فارم کی خانہ پوری کریں گے۔ انہوں نے بتایا کہ اس کے علاوہ تلنگانہ حکومت کسانوں کو 24 گھنٹے برقی سربراہ کر رہی ہے اور بڑے پیمانے پر پانی سربراہ کرنے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ سلیشین ہائر ایجوکیشن باپی ریڈی نے ٹی آئی سیٹ انٹرنس امتحان کے جاری کرنے کے بعد بتایا کہ ٹی آئی سیٹ میں 90.25% طلبہ کوالیفائی کر چکے ہیں اور ایٹ سیٹ میں 94.67% طلبہ نے کوالیفائی کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ریاست بھر میں حیدرآباد کے طلبہ نے سب سے زائد نشانات حاصل کیے ہیں۔ صدرنشین ہائر ایجوکیشن پاپی ریڈی نے ٹی آئی سیٹ انٹرنس امتحانات کے نتائج آج جاری کر دیے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ ٹی آئی سیٹ میں 90.25% طلبا نے کوالیفائی کیا ہے۔ اس کی تفصیلات پیش کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ ٹی آئی سیٹ میں جملہ 55,185 طلبا نے شرکت کی تھی، اس میں سے تقریباً 49,000 طلبہ کوالیفائی ہوئے ہیں اور حیدرآباد کے 2 طلبہ نے 164 اور 163 نشانات حاصل کرتے ہوئے پہلا اور دوسرا مقام حاصل کیا ہے۔ اسی طرح ٹی ایٹ سیٹ انٹرنس امتحانات کے نتائج بھی آج جاری کر دیے گئے، جس میں جملہ 94.67% طلبہ کوالیفائی ہوئے ہیں۔ ریاست وزیرات پی ایس نواس ریڈی نے کہا ہے کہ تلنگانہ حکومت کسانوں کو کاشت کرنے کے لیے موسم میں فی ایکڑ 4,000 روپے فراہم کرنے کے اقدامات کرنے کے علاوہ کسانوں کو 24 گھنٹے برقی مفت سربراہ کر رہی ہے اور بتایا کہ بڑے پیمانے پر لاکھوں ایکڑ اراضی کو سیراب کرنے کے لیے کالیشورم جیسے آبپاشی پروجیکٹس کے تعمیری کام تیزی کے ساتھ جاری ہیں۔ کولین میں سعادت المسلمین کے رکن اسمبلی حلقہ کاروان کوثر محی الدین نے نماز عید الفطر کے سلسلے میں مختلف عیدگاہوں میں کیے گئے انتظامات کا جائزہ لینے کی غرض سے تفصیلی دورہ کیا۔ تفصیلات کے مطابق رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے گنبدان قطب شاہی، لنگر ہاؤس، پنی پورہ، حکیم پیٹ اور دیگر مقامات پر واقع عیدگاہوں کا تفصیلی دورہ کیا۔ ان کے ہمراہ اس موقع پر جی ایچ ایم سی، واٹر ورکس اور دیگر محکمہ جات کے عہدیداران بھی موجود تھے، جن کو انتظامات کے سلسلے میں ضروری ہدایتیں جاری کی گئیں۔ رکن اسمبلی کے ہمراہ مختلف ڈویژن کارپوریٹرز بھی موجود تھے۔ واضح کوثر محی الدین نے میڈیا کو تفصیلات بتائیں۔ تفصیلی دورہ کیا گیا کیونکہ آنے والے 2 دن کے اندر عید الفطر کی نماز ادا کرنے کے لیے خاص حلقہ کاروان کے اندر قطب شاہی دور کے بڑے بڑے عیدگاہ ہے، ان تمام عیدگاہ کو سابقہ میں بھی صدر محترم جناب نقیب ملت بیرسٹر صاحب کی ہدایت پر اور ان کے فنڈ سے بھی 7 گنبد عیدگاہ، کنچن پورہ عیدگاہ اور دیگر عیدگاہ میں بھی کام کیا گیا تھا، اور جس کے بعد یہ لگاتار جی ایچ ایم سی کی جانب سے 7 گنبد عیدگاہ کے اندر قریب قریب میں سمجھتا ہوں 2 سے 3 ایکڑ کے اوپر شاباد فلورنگ کا کام کیا گیا، اور اس کے بعد ہر سال عیدگاہ کے اندر مرم یا فلورنگ اس چیزوں کا کام کیا جاتا ہے، کیونکہ بارش کے درمیان میں بارش کو مد نظر رکھتے ہوئے بلدیہ کے عہدیدار اور واٹر ورکس کے عہدیدار، سینیٹی اور اے ایم اوچ اور دیگر عہدیداروں کے ساتھ آج 7 گنبد عیدگاہ قطب شاہ عیدگاہ کا دورہ ہوا، جس کے بعد وہاں پر بھی فلورنگ اور دیگر کاموں کا کام
جاری ہے، انشاءاللہ وہ کام آج شام یا کل دوپہر تک مکمل ہو جائے گا، جس کے بعد گول کنڈا اویسی گراؤنڈ کے اندر بھی وہاں پر بھی عمارت ادا کی جاتی ہے، اور وہاں پر بھی قریب قریب 5 سے 8 ہزار وہاں پر نماز ادا کرتے ہیں۔ اس عیدگاہ اور اس گراؤنڈ کے اندر بھی تفصیلی کام کو جاری کیا گیا، اور انشاءاللہ وہ بھی انشاءاللہ اسی طرح سے پنچن پورہ عیدگاہ اور پانچ خانہ عیدگاہ کے اندر بھی جو ساتھ مین روڈ فلور مل کر پر جو پانچ خانہ عیدگاہ ہے وہاں پر بھی محرم کا کام اور دیگر کاموں کا کام جاری ہے، انشاءاللہ وہ کام بھی عیدگاہ کا بھی مکمل کل شام تک ہو جائے گا۔ پنچن پورے کے اندر بھی لاکھوں روپے کی مالیت سے فلورنگ، اور اسی طرح سے حکیم شاہ بابا عیدگاہ کے اندر بھی جو سابقہ میں وہاں پر بھی قریب قریب 3 سے 3.5 ایکڑ کے پر فلورنگ کا کام مکمل ہو چکا، انشاءاللہ اسی طرح سے کئی عیدگاہ کے اندر فلورنگ اور بارش کو دیکھتے ہوئے، کئی سال پہلے بارش کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام عیدگاہ کے اندر فلورنگ کا کام صدر محترم کی ہدایت پر کیا گیا تھا، انشاءاللہ اس سال بھی ہر عیدگاہ کے اندر فلورنگ دیگر کاموں کا اور بلدیہ کی جانب سے لاکھوں روپے کی مالیت سے ہر عیدگاہ کے اندر فلورنگ دیگر کاموں کا کام جاری ہے، اور ساتھ ہی ساتھ واٹر ورکس کے عہدیدار بھی تھے جو عید کے دن پانی کی تکلیف نہ ہو وہاں پر بھی ٹینکرز اور بیرلز اور پینے کی پانی کے اور باٹلز کو بھی رکھنے کی ہدایت دی گئی، اور تمام عیدگاہ کے اندر اور جہاں پر بھی بڑے بڑے گراؤنڈ سے وہاں پر بھی نماز ادا کیا جا رہی ہے وہاں پر بھی صاف صفائی کا کام جاری ہے، انشاءاللہ اسی طرح سے اور کاروان کے تمام عیدگاہ اور تمام مساجد کے سامنے بھی سی سی روڈ دیگر کاموں کا بھی کام جاری ہے، انشاءاللہ ان تمام کے تمام کام مکمل کل شام تک ہونے کی امید ہے، اور میں اس میڈیا کے ذریعے عوام سے گزارش کرتا ہوں ان تمام عیدگاہ کے اندر کئی جگہ پر 9:30، کئی جگہ پر 9:45، کئی جگہ پر 10 بجے نماز ادا کی جائے گی، اور عوام سے گزارش کرتا ہوں آنے والے دنوں کے اندر بھی انشاءاللہ اور کئی مساجد ہے، کئی عیدگاہ سے، کئی گراؤنڈ سے، ان تمام گراؤنڈس اور عیدگاہ کے اندر مساجد کے تمام بلدیہ کی جانب سے جو بھی کام رہیں گے انشاءاللہ مجلس اتحاد المسلمین اور وہاں کے جو کارپوریٹرس ہیں، وہاں کے جو ہمارے ابتدائی صدر متمدین ہیں، اور میں خود پھر کر دیکھ کر بلدیہ کے منظوری لیا جا رہا ہے، اور میں انشاءاللہ اس سال جو رمضان کے درمیان میں کاروان حلقے کے اندر تمام مساجد اور عیدگاہ کو ملا کر قریب قریب 1.8 کروڑ کے مساجد کے سامنے فلورنگ روڈ اور عیدگاہ کے اندر فلورنگ دیگر کاموں کی منظوری لی گئی، انشاءاللہ اور عید کے بعد بھی جو انکمپلیٹ کام ہے انشاءاللہ عید کے بعد بھی کمپلیٹ کیا جائے گا۔ میڈیا کے ذریعے تمام عوام سے میں گزارش کرتا ہوں آپ کے جو بھی مسائل رہیں گے مجلس اتحاد المسلمین ہر وقت عوام کے درمیان میں رہتی ہے، عوام کے مسائل حل کرتی ہے، میں تمام سے پھر ایک بار گزارش کرتا ہوں آپ کے جو بھی مسائل رہیں گے ہم تمام کو اطلاع کیجیے۔ سینٹر زون ٹاسک فورس ٹیم نے سٹی پولیس کے اشتراک سے کاروائی کرتے ہوئے بے روزگار نوجوانوں کو روزگار کا جھانسا دیتے ہوئے لاکھوں رقم اینٹنے والے 5 افراد کو حراست میں لیا۔ تفصیلات کے مطابق مذکورہ ٹولی نے ملٹی نیشنل کمپنیز وپرو، امیزون، آئی بی ایم اور دیگر کمپنیوں میں روزگار دلانے کا جھانسا دیتے ہوئے جعلی اپوائنٹمنٹ لیٹرز بھی جاری کیے تھے۔ الہ آبادی مذکورہ ٹولی نے جعلی پے ٹی ایم ایپلیکیشن کا استعمال کرتے ہوئے ہیریٹیج سپر مارکیٹ کو 50,000 روپوں پر مشتمل دھوکہ دہی بھی انجام دی۔ ڈی سی پی ٹاسک فورس رادھا کشن راؤ نے اس سلسلے میں میڈیا کو تفصیلات بتائیں اور بتایا گرفتار شدگان 28 سالہ محمد علی ساکن جہاں نما، 24 سالہ محمد فردوس ساکن گولکنڈا، 38 سالہ سید صادق ساکن امبر پیٹ، 25 سالہ ریشما ساکن کنگ کوٹھی اور 34 سالہ نریش کمار ساکن اتاپور شامل ہیں، جبکہ اس ٹولی کے مزید 2 اراکین محمد امان احمد، سید افروز علی مفرور ہیں۔ ٹولی کے قبضے سے جاری اپوائنٹمنٹ لیٹر، 10 سیل فونز، 59,000 روپے نقد رقم، 10 گرام طلائی زیور کے علاوہ دیگر اشیاء برامد کی گئیں۔ ٹاسک فورس انسپکٹر سینواس، دی سب انسپکٹرس کانتا ریڈی تمپا، دیر اسٹاف اپریہینڈیڈ 5 پرسنس اوور انڈلج ان پرائیویٹ فیک ریکٹ ائے، دس دے یوز ٹو لور دا پیپل بائی گوئنگ ٹو دی کمپنیز جسٹ لائک وپرو، امیزون، کاگنیزنٹ، آئی بی ایم، دین دے لور دا unemployed and they established nearly 5 offices in Hyderabad city. Later they call the candidates to their office
and they will give a fake appointment order by collecting rupees 50,000, 75,000, 1 lakh rupees depending upon the caliber of the candidates. Like that, they have cheated nearly 50 to 70 people in Hyderabad city. Later, these people also done another cheating, that is by using this Frank Paytm, they have cheated 3-4 shops, this Heritage, Almond House, like that. In this contest, 3 cases registered, Narayanguda, Abbots, Jubilee Police Station, and 6 cases registered on the complaints of this unemployees. One at Sultan Bazar, Malakpet, Habib Nagar, Madhapur, KPHP, Nampally. And we have seized 9 fake appointment letters and also 10 cell phones. And Eronda motorcycle 1, net cash 59,000 rupees. Grocery items they have taken from the heritage shops. And gold ornaments worth about 10 grams seized from their possession. And these all people are being handed over to Habib Nagar police station for further. कमिश्नर पुलिस हैदराबाद रंजन कुमार आईपीएस ने शहरियान से अपील की है कि वह ट्रैफिक कवानीन पर सख्ती के साथ अमल करें। अपने ऑडियो पैगाम में कमिश्नर पुलिस रंजन कुमार ने अपील की कि टू व्हीलर्स चलाते वक्त हेलमेट का जरूर इस्तेमाल करें और बताया कई हादसात में हेलमेट न रहने की वजह से कीमती जानों का नुकसान हुआ है। उन्होंने पुलिस ऑफिसर से भी अपील की कि वह इस सिलसिले में शऊर बेदार करें। उन्होंने आवाम से अपील की कि वह हालत नशे में गाड़ियां न चलाएं क्योंकि इससे खुद की और दूसरों की जान को खतरा لگا رہتا ہے. My dear officers, friends and fellow citizens of Hyderabad, few days back there was an accident in the city in which a young couple was going on a motorcycle. The husband applied sudden brake and because of the impact the lady fell down from the bike. The RTC bus coming from behind hit the lady who was already on the ground. There was a head injury to the lady and by the time she was shifted to the hospital she died. Such a tragic end to a young lady. Perhaps this precious life would have been saved if the lady was wearing a helmet. I feel saddened to think about the children. This incident has made me to request my colleague officers to spread more and more awareness for wearing helmet while traveling on bike. It is for your safety, my dear citizens. It is for your safety. Even the pillion rider should wear helmet. Don't wear helmet because there is a police checking. Wear it because you love your family. You love your friends. Your wife loves you. Your children love you. Your life is important for many people, for society, for the country, for all of us. Let us come together. Let us create more and more awareness for wearing helmets, wearing seat belts, driving with care, not mixing driving with drinking. Friends, each life is important for the country. Human life is the best gift from God, best creation by the Almighty God. It is our collective responsibility to preserve it. Let us live in a safe environment. Jai Hind. Anjani Kumar, Commissioner of Police, Hyderabad. گگن پہاڑ انڈسٹریل علاقے میں واقع آئل کمپنیز اور گودام سے محکمہ اوزان و پیمائش کے عہدیداروں نے دعوے کیے. تفصیلات کے مطابق محکمے کی 15 ٹیموں نے کمشنر سول سپلائز ڈاکٹر اکن سبروال کی ہدایت پر مذکورہ دعوے کیے. شیتل ڈراپس آئل، گولڈ ڈراپ آئل کمپنی، پون آئل کمپنی کے بشمول دیگر کمپنیوں پر دھاوے کیے گئے اور تول میں کمی پائے جانے پر تیل کے ڈبے بھی ضبط کیے گئے. اور اداروں کے مطابق 15 کلو تیل کے ڈبے میں 330 گرام تیل کی کمی پائی گئی. آخری خبریں موصول ہونے تک مذکورہ دھاوے جاری تھے.
15 టీమ్స్ మొత్తం కూడా సిటీలో ఎడిగుల ఆయిల్కి సంబంధించినటువంటి ఈ ప్రోడక్ట్స్ మీద కరెక్ట్ పేమెంట్ ఉంటున్నాయా, వాళ్ళు డిక్లరేషన్స్ కరెక్ట్గా ఇస్తున్నారా, డేటా ప్యాకింగ్స్ కరెక్ట్గా ఇస్తున్నారా అనే వాటి విషయంలో ఇక్కడ తనిఖీ చేయడం అనేది జరిగింది. ఇక్కడ వీళ్ళు 5 రకాల బ్రాండ్లు తయారు చేస్తున్నారు. 1 లీటర్వి ఒక 2 రకాలు, తర్వాత 15 లీటర్స్ది ఒకటి, 15 కేజీవి 2 రకాలు చేస్తున్నారు. వాటి అన్నిటి ఇది కూడా మేము నెట్ కాంటెంట్స్ అంటే పేమెంట్ కరెక్ట్ వస్తుందా లేదా అని చెక్ చేయడానికి సైంటిఫిక్గా ఒక్కొక్క బ్రాండ్ తీసుకొని 50 కేజీ ప్రోడక్ట్ తీసుకొని 50 నంబర్ తీసుకొని ఒక్కొక్క క్వాంటిటీలో చెక్ చేయడం జరిగింది. వీళ్ళ దగ్గర ఉన్న 5 బ్రాండ్స్ చెక్ చేస్తే ఒక్క బ్రాండ్లో మాత్రం ఒకటి షార్ట్ పేమెంట్ కనిపిస్తుంది. దానికి సంబంధించి ఒక 15 కేజీ రైస్ బ్రాండ్ ఆయిల్ 50 నంబర్ సీజ్ చేయడం అనేది జరిగింది. అది షార్ట్ పేమెంట్ ఉండడం వల్ల ఆ ఒక్కటి మాత్రం ఒక కేసు దీని మీద రిజిస్టర్ చేయడం అనేది జరిగింది. کشائیگوڑا پولیس نے اے ٹی ایم مشین کو توڑتے ہوئے نقد رقم کا سرقہ کرنے والے ایک ملزم کو گرفتار کیا اور اس کے قبضے سے 3,54,500 روپے نقد رقم برامد کی. ڈی سی پی ملکز گیری زون اما مہیشور شرما نے میڈیا کو بتایا کہ 28 سالہ ٹی وینکٹیش ساکن ناگارم کیسرا سی ایم ایس کمپنی میں کسٹوڈین کی حیثیت سے کام کرتا ہے جو اے ٹی ایم مشین سے رقم بھی منتقل کرتی ہے. ملزم نے کملا نگر ای سی آر میں واقع اے ٹی ایم مشین کو توڑ کر رقم کا سرقہ کیا تھا. پولیس نے سی سی ٹی وی فوٹیج سے ملزم کو گرفتار کیا. وین لو ایک ٹیکنیشن ہوتارو ایک سیکیورٹی والڈ ہوتارو والڈ اپائنٹ چیز ہوتارو کل نمکسنے بیٹھ ہوتارو والڈ అయితే ఈ కోటక్ మహీంద్ర బ్యాంక్ వాళ్ళు కూడా అలా పెట్టుకుంటే ఒకతను తుడి విఘ్నేష్ అని అతన్ని పెట్టుకున్నారు. ఆయన మన ఇక్కడ జవహర్ నగర్ ఏరియాలో ఉంటారు, జవహర్ నగర్ కీసర మండలంలో ఉంటారు, నగర్లో అయితే జంగంలో అధికమైంది నేటి పరిస్థితి ఉంటాడు. గత 5 ఏళ్ల నుంచి కూడా దాంట్లో పనిచేస్తున్నాడు. మొన్న 9వ తారీఖున ఏం చేశారంటే, సరే కంచె చేయని వేస్తే ఎవరు పట్టుకోలేరు అని అనుకుంటాం కదా, అలా మరి అదే కంచె చేయని వేస్తే కష్టమైంది. ఆయన ఏం చేశారంటే అప్పుడు దాంట్లో ఏటీఎంలో ఉన్న మెషిన్స్ ఉంటాయి కదా, వాటికి తాళాలు ఉంటాయి. మామూలుగా ఈ తాళం వెళ్ళి తాళం తీయడం, తీసుకుంటే డబ్బు దాంట్లో పెట్టడం, మళ్ళీ ఆ డబ్బు వేసి తాళం వేసేయడం వచ్చేయడం. ఆ రోజు మరి ఆయనకి ఏం బుద్ధి పుట్టిందో ఏమిటో కానీ 354,500 రూపాయలు ఆ పెట్టి ఆయన ఆ డబ్బు మళ్ళీ తర్వాత పెట్టేసిన తర్వాత వెళ్ళి ఏదైతే లాక్ ఉంటుందో ఆ లాక్ కీ కావాలి కదా, కీ లేకుండా ఆయనకి వచ్చే టెక్నిక్స్ తెలుసు చూస్తారు కాబట్టి దాన్ని బ్రేక్ చేసి. رچاکونڈا کمشنریٹ سے وابستہ کیسرا پولیس نے خفل شکنی کے ذریعے سرقے کی وارداتیں انجام دینے والے ایک سارخ اور مسروخہ مال خریدنے والی خاتون کو گرفتار کر لیا. ڈی سی پی ملکز گیری زون آر اما مہیشور شرما نے میڈیا کو بتایا کہ 40 سالہ اما مہیشور راؤ متوطن ضلع سریکاکولم 14 خفل شکنی کی وارداتوں میں ملوث پایا گیا ہے، جبکہ اس کے قبضے سے 30 تولے طلائی زیور اور 1.5 کلو نخروی زیور جملہ مالیاتی 10 لاکھ روپے برامد کیے گئے. ملزم کے خلاف کیسرا کے علاوہ کشائی گڑھ، نریڈ میٹ پولیس اسٹیشنز میں زیر التوا کیسز درج ہیں. ڈی سی پی نے مزید بتایا کہ ملزم کے ہمراہ مسروخہ مال خریدنے والی 46 سالہ کے یادما ساکن کشائی گڑا کو بھی حراست میں لیا گیا.
ఉమామహేశ్వరరావు అని. అయితే 150కి పైగా దొంగతనాలు చేశాట ఆంధ్రప్రదేశ్లో, మన తెలంగాణలో, ఒరిస్సాలో కూడా చేసి ఇప్పుడు 47. ఇందాక అడిగారు ఒక మా ఫ్రెండ్ ఒక పెళ్లి చేసుకున్నారంటే ఈయన పెళ్లి చేసుకోలేదు. సరే ఆయన చేసుకుంటూ చేసుకుంటూ ఆ క్రమంలో ఇటు వచ్చి మన దగ్గర గత అక్టోబర్ నుంచి ఇప్పుడు దాకా మధ్యలో కొంత పీరియడ్ మళ్ళీ జైల్లో ఉన్నాడు. అది వదిలిపెట్టేసి గత 2017 అక్టోబర్ నుంచి మన మే నెల వరకు 14 దొంగతనాలు చేశాడు. ఆయనకి రాత్రి పాలు కూడా తేడా ఏం లేదు. ఆయన రాత్రి పాలు కొడతాడు, పగల పాలు కొడతాడు. లా బ్రేకింగ్ అంటాం కదా వాటిలో అన్నమాట. ఆయన పద్ధతి ఏమిటంటే కొంచెం స్లమ్ ఏరియా محکمہ انسداد رشوت ستانی عہدیداروں کی جانب سے مختلف محکمہ جات کے سرکاری عہدیداروں کے خلاف کاروائیاں جاری ہیں. اس سلسلے کے تحت ایسے بھی عہدیداروں نے میرچل ڈسٹرکٹ رجسٹرار آفس میں سینئر اسسٹنٹ کی حیثیت سے کام کرنے والے این کشن پرساد کے مکانات اور دفتر پر بیک وقت دھاوے کیے. ذرائع کے مطابق الماس نگر ایل بی نگر میں واقع دو مکانات پر دھاووں کے دوران غیر محسوب اثاثے جات کا پتہ لگایا گیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں کے بات کی خبریں. رکن اسمبلی حلقہ چارمینار سید احمد پاشا قادری نے چہارشنبے کو گھانسی بازار ڈویژن کے علاقے جات اویسی کالونی قادریہ نگر قلوت میں تقریباً 600 مستحقین میں اس سے متعلق راشن پیکس تقسیم کیے. اس موقع پر شالیمنڈا ڈویژن کارپوریٹر محمد مصطفی علی مظفر کے علاوہ ابتدائی صدور و معتمدین اور سرگرم مجلس کارکنان بھی موجود تھے. علاقے میں نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر شالی منڈا کارپوریٹر مصطفیٰ علی مظفر صاحب یہاں قادیہ کالونی اور اویسی نگر میں رمضان کے گفٹ پیکٹس جو اناج پہ مشتمل ہے تقسیم کیے. اس میں چاول ہے، تیل ہے، مسور کی دال ہے، سیویاں ہیں. پھر تقریباً 150 سے زائد افراد میں یہ تقسیم عمل میں آئی دونوں کالونیوں میں، اور دیگر علاقوں میں بھی ان کی طرف سے انتظامات کیے جا رہے ہیں. مجلس اتحاد المسلمین ہر سال رمضان کے دنوں میں بھی مستحق لوگوں کو ایسی امداد کے ذریعے ان کی مدد کرتی ہے، انشاءاللہ آئندہ بھی کرتی رہے گی. جہاں بلدی برقی آبرسانی مسائل کو مجلس حل کرتی ہے، وہیں پر عید اور تہوار کے موقع پر اپنے لوگوں کی مدد کرنا، امداد کرنا مجلس اتحاد المسلمین کے نمائندوں کی ایک خاصیت ہے. انشاءاللہ عید بہت شاندار پیمانے پر غریبوں کو بھی منانے کا موقع فراہم ہوگا. اسی نیت سے مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے کارپوریٹر صاحب نے یہ انتظامات کیے. میں اس ایریے کے لوگوں کی طرف سے کارپوریٹر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. خدا حافظ. میئر عظیم تر بلدیہ حیدرآباد بی رام موہن نے چارشنبے کو سید آباد ڈویژن کے سرسوتی نگر میں واٹر اے ٹی ایم اور ایک کمیونٹی ہال کا افتتاح انجام دیا. بعد انہوں نے اسی مقام پر شجر کاری بھی کی. اس موقع پر مقامی ڈویژن کارپوریٹر کے علاوہ ٹی آر ایس مقامی کارکنان اور بلدی عہدیداران بھی موجود تھے. بعد میئر بی رام موہن نے میڈیا کو اس سلسلے میں تفصیلات بھی بتائیں. ఓకే సార్, మేడం కొంచెం ముందరండి. మేడం
మరి ఈరోజు ఐఎస్ఆదన్ సుబ్రహ్మణ్య నగర్ కాలనీ అసోసియేషన్ మరి ప్రసార ప్రాంతాల్లో మరి సేఫ్ వాటర్ కొరకు మరి మంచినీళ్ళు మరి ఏ కెమికల్ ప్రాసెస్ కాకుండా మంజీరా వాటర్ మరి వాళ్ళ మున్సిపల్ వాటర్ ప్రాసెస్ తోటి కాలనీవాసులకు మంచి స్వచ్ఛమైన నీరు అందించాలనే ఉద్దేశంతో మరి వాటర్ ఏటీఎం కార్పొరేటర్ గారి మరి కాలనీ పెద్దల రిక్వెస్ట్ తోటి ఓపెన్ చేసుకోవడం జరిగింది. మరి దాంతోపాటు మరి ఇక్కడ ఈ కాలనీలో ఇంకొక కమ్యూనిటీ హాల్ కావాలని కాలనీ పెద్దలు మరి సీనియర్ సిటిజన్స్ మరి కార్పొరేటర్ గారిని మరి అడగడం వారు మరి పదే పదే మరి రిక్వెస్ట్ మేరకు 34 లక్షల మరి వ్యయంతో మరి ఒక కమ్యూనిటీ హాల్ నిర్మించడం మరి కాలనీ పెద్దలు మరి కొంత ఆహ్లాదకరంగా మరి ఇక్కడ ఎన్నో కాలనీ డెవలప్మెంట్ సంబంధించిన మీటింగ్స్ కూడా పెట్టుకోవడానికి ఆస్కారం ఉంది కాబట్టి మరి దాన్ని డెవలప్మెంట్ యాక్టివిటీస్ సంబంధించి కాలనీ యాక్టివిటీస్ సంబంధించి కాలనీలు ఒక మోడల్ కాలనీ లాగా ఒక మోడల్ డివిజన్ లాగా మరి పేరు తెచ్చుకొని మరి స్వచ్ఛ భారత్లో కానీ మరి అదేవిధంగా హరితహారంలో కానీ కాలనీ మరి వాళ్ళ నీట్గా మెయింటైన్ చేసుకొని మరి స్వచ్ఛ భారత్లో కన్స్ట్రక్షన్ అండ్ డెబ్రీస్ కానీ సాలిడ్ వేస్ట్ కానీ మరి వాళ్ళ రోడ్లు నీట్గా మెయింటైన్ చేసుకోవడం కానీ అన్నింటిలో మరి కాలనీ మరి డెవలప్మెంట్ చేయడానికి మరి మున్సిపల్ కార్పొరేషన్ జిహెచ్ఎంసీ రెడీగా ఉంది. మరి కాలనీ పెద్దలందరినీ కూడా మీ కాలనీ ఒక మోడల్ కాలనీగా మరి తీర్చిదిద్దడానికి అందరూ కూడా సహకరించాలని అందరూ ఒక పట్టుదలతోటి మరి వాళ్ళ యూనిట్గా పనిచేయాలని చెప్పుకోవడం జరిగింది. వాళ్ళు కూడా డెఫినెట్గా మరి ఐఎస్ సాధన అనే దాంతో మరి అంతా ఎడ్యుకేటెడ్స్ మరి అవేర్నెస్ ప్రజా మరి సంబంధాలు ఎక్కువగా ఉన్నారు కాబట్టి మీరు ఒక అందరూ ఒక యూనిట్గా పనిచేసి మంచి సిటీ دکن آسٹریلین ویلفیئر ایسوسیشن سڈنی کی جانب سے ہر سال کی طرح اس سال بھی رمضان فوڈ پیکجز کی تقسیم کا انعقاد محبوب نگر میں عمل میں لایا گیا. مسلم مائنورٹی فاؤنڈیشن کے اشتراک سے مذکورہ تقسیم عمل میں لائی گئی جو مستحق غریب خواتین و افراد میں تقسیم کیے گئے. پریسیڈنٹ مصطفیٰ محمد، چیئرمین سید اعظم، جنرل سیکرٹری سید عتیق کی نگرانی میں مذکورہ کام انجام دیا گیا جبکہ ایگزیکٹو ممبران نے اپنا تعاون پیش کیا. گورے پاشا کے مطابق رکن آسٹریلیا ویلفیئر ایسوسیشن سڈنی کی جانب سے 5 لاکھ روپے عطیہ دیے گئے جبکہ مسلم مائنورٹی فاؤنڈیشن کی جانب سے 7 لاکھ روپے اس کار خیر کے لیے تعاون کیے گئے. محمد جابر فاؤنڈیشن کے صدر ہیں. آخر میں اہم خبریں ایک بار پھر. وزیر صحت کے ہاتھوں سروجنی آئی ہاسپٹل میں آئی بینک کا کیا گیا افتتاح. آنکھوں کی عطیے کے لیے آگے آنے عوام سے کی گئی اپیل. کسانوں کو بیمہ پالیسی کی فراہمی تلنگانہ حکومت کا کارنامہ. ریاستی وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ نے کیا دعویٰ. آئی سیٹ اور ایٹ سیٹ انٹرنس امتحان کے نتائج جاری کر دیے گئے. 90% سے زائد طلبہ ہوئے کوالیفائی. بے روزگار نوجوانوں کو ملٹی نیشنل کمپنیوں میں روزگار کا جھانسہ دیتے ہوئے لاکھوں روپیے کی رقم ایٹنے والے 5 افراد گرفتار. سینٹر زون ٹاسک فورس ٹیم نے کی کارروائی. گگن پہاڑ صنعتی علاقے میں واقع آئل کمپنیز اور گودامز پر محکمہ اوزان و پیمائش کی ویجیلنس ٹیموں کا دھاوا. تیل کے ٹینز کیے گئے ضبط. اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں. ریاستی، قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبی نیوز. ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیں گے کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا.
అస్సలాం అలైకుమ్.